السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عن عبد الله بن سلام رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، أفشوا السلام، وأطعموا الطعام، وصلوا الأرحام، وصلوا بالليل والناس نيام، تدخلوا الجنة بسلام. رواه الإمام الترمذي. آج کی اس تاقرات میں، جو کہ 23 تاقرات ہے، سب سے پہلے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو شب قدر پانے کی سعادت نصیب فرمائے. دیکھو، ایک بات میں حدیثوں کی روشنی میں کہتا ہوں، کون سی رات تاخرات ہونے کے زیادہ چانسز ہیں، تو اس میں 23 رات کے سلسلے میں خاص حدیثیں آئی ہیں. سمجھ رہے نا؟ 23 رات کے سلسلے میں خاص طور پہ حدیثیں آئی ہیں کہ جو 23 رات ہوتی ہے وہ زیادہ تر تاخرات اس میں ہونے کے امکانات ہوتے ہیں، شب قدر ہونے کے امکانات ہوتے ہیں. اس لیے بعض صحابہ کے بارے میں آتا ہے کہ 23 رات جب آتی تھی رمضان میں، مغرب کے بعد وہ مسجد نبوی میں جو داخل ہوتے تو فجر ہی کو مسجد سے نکلتے، مغرب بعد سے فجر تک 23 رات مسلسل وہ جو ہے عبادت میں مصروف رہتے. تو یہ 23 رات ہے بھائیو، آج 23 رات ہے. ہم سب سے درخواست کرتے ہیں، آپ سب سے درخواست کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ عبادت کریں. اہل علم یہ بات لکھی ہے کہ زیادہ چانسز ہوتے ہیں 23 رات کو شب قدر ہونے کے. اللہ ہم سب کو یہ سعادت نصیب فرمائے، اللہم آمین. آج آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے میں نے سنن ترمذی کی ایک حدیث پڑھی ہے، جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 عظیم اخلاقی تعلیمات دی ہیں. سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں جو حدیث کے راوی ہیں ان کے بارے میں. حدیث کے راوی عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ. یہ کون تھے جانتے ہیں؟ عبداللہ بن سلام مدینے میں یہودی رہتے تھے. پیارے نبی جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تو مدینے میں حضرت یہودیوں کی ایک بڑی تعداد رہتی تھی، اور ان کے ایک بڑے عالم تھے عبداللہ بن سلام. اور قرآن مجید ایک بات کہتا ہے یہودیوں کی علماء کے بارے میں، کہ یہودیوں کی عوام پیارے نبی کو جانے نہ جانے، یہودیوں کے علماء پیارے نبی کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ پیارے نبی سچے نبی ہیں. کیسے جانتے ہیں؟ اللہ نے کہا: الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، کہ جن لوگوں کو ہم نے کتاب عطا کی یعنی تورات، یہ لوگ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی صداقت کو ویسے ہی جانتے ہیں جیسے وہ اپنے بچوں کو جانتے ہیں. بھائی، آدمی کی اپنی اولاد کے سلسلے میں اسے شک ہوتا ہے کیا؟ نہیں ہوتا. میرا بچہ میرا بچہ، یہ کسی اور کا نہیں ہو سکتا. میری اولاد کے میرے ہونے کا جتنا یقین ہے، اللہ نے کہا یہودیوں کے علماء کو پیارے نبی کی نبوت و رسالت اور آپ کی صداقت پہ ویسا ہی یقین ہے. یہ اور بات ہے کہ وہ اقرار نہیں کرتے ہیں، اعتراف نہیں کرتے، مانتے نہیں ہیں. اور اگر اللہ نے ان میں سے کسی کو توفیق دے دی تو مان بھی لیتے ہیں. انہی میں سے ایک نام عبداللہ بن سلام، یہودیوں کے بہت بڑے عالم. ان کے بارے میں آتا ہے جب پیارے نبی
مدینہ ہجرت کر کے آئے ہیں اور مدینہ میں چاروں طرف گھر گھر میں پیارے نبی کا ذکر، پیارے نبی کا چرچا، ایک نبی آئے ہیں، ایک نبی آئے ہیں، لوگ ایمان لانے والے ایمان لا رہے تھے۔ عبداللہ بن سلام کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ بہت زیادہ چرچا سنا تو میں نے فیصلہ کیا کہ چلو دیکھتے ہیں یہ کون صاحب ہیں جن کے بارے میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ نبی ہیں۔ عبداللہ بن سلام کہتے ہیں کہ میں گیا تو دور سے ہی آپ کے چہرے پہ نظر پڑی، بہت دور سے ہی پیارے نبی کے چہرے پہ نظر پڑی، اتنا نورانی چہرہ تھا، میرے دل نے کہا کہ اللہ کی قسم یہ چہرہ کسی جھوٹے انسان کا نہیں ہو سکتا۔ دیکھو چہروں کا پڑھنا یہ ایک فن ہے، سمجھ رہے ہیں؟ اگر چہرے کو پڑھنے کا فن اگر آپ کو آئے نا تو آپ انسان کا چہرہ پڑھ کے بہت کچھ جان انہیں کیسا ہے پہچان لے سکتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ چہرہ بہت کچھ بتاتا ہے۔ مثال طور پر ایک عام سی بات، آپ جب غمزدہ ہوتے ہیں، دکھی ہوتے ہیں، آپ کے چہرے سے معلوم ہو جاتا ہے، زبان سے بولنے کی ضرورت ہے تو دیکھ رہی ہیں، آپ پوچھتے ہیں کیوں بہت بہت ٹینشن میں معلوم ہو رہا ہے، اور جب آپ خوش رہتے ہیں نا چہرہ اتنا کھلا رہتا ہے کہ سامنے والا محسوس کرتا ہے، ملتے ہی پوچھتے ہیں ماشاء اللہ بہت خوش ہیں۔ چہرہ جو ہے بہت کچھ بتاتا ہے، خوشی کا، غمی کا، اداسی کا باب ہوتا ہے، خوشی کا، غمی کا، اداسی کا باب ہوتا ہے، ہر ایک چہرہ مکمل کتاب ہوتا ہے، سمجھ رہے؟ عبداللہ بن سلام کہتے ہیں دور سے ہی پیارے نبی کے چہرے پہ نظر پڑی، اس نورانی چہرے کو دیکھ کر میرے دل نے کہا اللہ کی قسم یہ چہرہ کسی جھوٹے انسان کا چہرہ ہو نہیں سکتا۔ کہتے ہیں میں چہرہ دیکھ کر ہی متاثر ہو گیا تھا، اور قریب ہوا میں، اور قریب ہوا میں تو پیارے نبی گفتگو کر رہے تھے، ایک حدیث ارشاد فرما رہے تھے، اس حدیث نے میرے دل کو اور زیادہ متاثر کر دیا۔ اور وہ کون سی حدیث تھی؟ وہ یہی حدیث تھی جس حدیث کو لے کے ابھی میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، اس کی شرح کرنے کے لیے مسلمان ہو گئے۔ اس حدیث کو سن کر عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ مسلمان ہو گئے، یہ تعلیمات ایک نبی ہی کی ہو سکتی ہیں، یہ تعلیمات ایک پیغمبر ہی کی ہو سکتی ہیں۔ اچھا دیکھیے، مسلمان ہو گئے، مسلمان ہونے کے بعد انہوں نے ایک کام کیا۔ کیا کیا؟ پیارے نبی ایک گھر میں تھے، مکان میں تھے، مسلمان کلمہ پڑھنے کے بعد جب پیارے نبی گھر میں تھے تو عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ نے پیارے نبی سے کہا اللہ کے نبی ابھی یہودی آئیں گے تو میرے بارے میں پوچھنا ان سے، میرے بارے میں پوچھنا۔ کہ عبداللہ بن سلام دروازے کے پیچھے چھپ گئے، دروازے کے پیچھے چھپ گئے، یہودی آئے تو پیارے نبی نے ان سے پوچھا کہ عبداللہ بن سلام کے بارے میں کیا کہتے ہو تم؟ یہودیوں کو معلوم نہیں تھا کہ وہ مسلمان ہو گیا، تو جب پیارے نبی نے ان سے پوچھا عبداللہ بن سلام کے بارے میں کیا کہتے ہو، کہنے لگے خیرنا وابن خیرنا وابن خیر، ارے عبداللہ بن سلام وہ تو ہم میں کے سب سے عظیم انسان ہیں، ہم میں کے سب سے بہتر انسان ہیں، وہ نہیں، ان کے باپ بھی ویسے تھے، ان کے دادا بھی ویسے تھے، بڑے باپ کے بڑے بیٹے ہیں عبداللہ بن سلام۔ یہ کون کہا؟ یہودیوں نے۔ یہ کہنے کی دیر تھی کہ عبداللہ بن سلام جو دروازے کے پیچھے چھپے ہوئے تھے باہر نکل آئے، اور نکل آ کے زور سے کلمہ پڑا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ بجلی گری یہودیوں پر۔ اب فوراً تھوڑی دیر پہلے جو کہہ رہے تھے خیرنا وابن خیرنا، ارے یہ تو ہم میں کے سب سے افضل انسان ہیں، سب سے بڑے انسان ہیں، کلمہ پڑھنے کی دیر تھی، کہنے لگے یہ ہم میں کے سب سے برے انسان ہیں، یہ بھی برے، ان کا باپ بھی برا، ان کا دادا بھی برا، سمجھ رہے؟ یہ ہے، اللہ رحم کر۔ بہرحال عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ بہت عظیم انسان تھے، یہودیوں کے عالم تھے، وہ اسلام لانے سے پہلے
اور اسلام میں آنے کے بعد بھی ماشاءاللہ علماء صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے. آئیے یہ تعلیمات جو انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلی ملاقات میں سنی ہے، جن تعلیمات نے ان کے دل کو متاثر کیا اور جن تعلیمات کو سن کر وہ ایمان لائے، یہ کیا تعلیمات ہیں؟ کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ایوہ الناس افشوا السلام. چار تعلیمات تھی ہے. پہلی تعلیم، اے لوگو سلام کو عام کرو، سلام کو پھیلاؤ. یہ جو ہم سلام کرتے ہیں ایک دوسرے سے ملتے ہوئے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سلامتی کی دعا دیتے ہیں. پیارے نبی کہہ رہے ہیں کہ لوگوں سلام کو عام کرو اور سلام کو خوب پھیلاؤ، اتنا پھیلاؤ کوئی بھی کسی سے ملتا ہے. اچھا یہ سلام رشتوں ناتوں کا پابند نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں کہ جس سے رشتہ داری ہے جس سے شناسائی ہے اسی کو سلام کرنا، نہیں. ہر صاحب ایمان کو سلام کرنا ہے، ہر صاحب توحید کو سلام کرنا ہے، بھلے سے ہمارا اس سے کوئی تعلق ہو کہ نہ ہو. صرف جاننے والوں کو سلام کرنا، رشتہ داروں کو سلام کرنا، دوسروں کو نہیں کرنا، معلوم ہے یہ قیامت کی نشانی ہے. سلام معرفت بولتے ہیں، سلام معرفت قیامت کی نشانی، کہ قیامت سے پہلے دنیا کا ماحول جو بنے گا اس میں سے ایک یہ ہوگا کہ آدمی صرف ان کو سلام کرے گا جن کو پہچانتا ہے، اور جن سے کوئی پہچان نہیں معلوم ہے کہ سامنے والا مسلمان ہے سلام نہیں کرے گا. جب سلام معرفت عام ہو جائے تو حدیثوں میں کہا گیا سمجھو قیامت قریب ہے. سلام افشوا السلام، سلام کو عام کرو، سلام کو پھیلاؤ. بڑا چھوٹے کو سلام کرے، جو تنہا ہے وہ ایک جماعت کو سلام کرے، جو سوار ہے وہ بیٹھے ہوئے شخص کو سلام کرے. جب بھی ملاقات گھر میں داخل ہو رہے سلام کرو. سورہ نور میں اللہ نے کہا فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً، کہ جب اپنے گھروں میں داخل ہوتے ہو گھر والوں کو سلام کر لیا. دیکھو ہم دنیا جہاں کو سلام کریں گے، اپنے گھر میں داخل ہوتے سلام نہیں کریں گے. یہ بہت بڑی محرومی. کیسی محرومی؟ سلام کیا ہے بھائی؟ سلام ایک دعا ہے اور بہت پیاری دعا ہے. وہ السلام علیکم جب آپ کہتے ہیں جانتے ہیں کیا مطلب ہے؟ اللہ تمہیں سلامت رکھے. کس چیز سے سلامت رکھے؟ اللہ ہر بیماری سے تمہیں سلامت رکھے، ہر پریشانی سے سلامت رکھے، ہر مصیبت سے سلامت رکھے، ہر رنج سے سلامت رکھے، ہر دکھ درد سے سلامت رکھے، ہر غم سے، ہر چیز. سلامتی کا جو لفظ ہے نا بھائی، یہ بڑا معنی رکھتا ہے. اور یاد رکھو کہ اس سلام کے اندر جو معنی ہے وہ کسی اور جملے میں آ نہیں سکتے. آپ گڈ مارننگ بولیں گے، گڈ ایوننگ بولیں گے، گڈ آفٹرنون بولیں گے، کیا کیا سب بولیں، نہیں. سلام کے اندر جو معنی ہیں وہ کسی اور دعا میں نہیں آ سکتے. یہ انٹرنیشنل دعا، یہ انٹرنیشنل نے کیا بولے، اس عالم سے جا کے دوسرے عالم کی بھی دعا. یہ سورہ یاسین آپ پڑھتے ہیں سنتے ہیں، سورہ یاسین میں ہے اللہ اکبر کہ اللہ رب العزت سلام کرے گا جنتیوں کو، اللہ سلام کرے گا. کتنی بڑی سعادت کی بات ہے. سورہ یاسین میں دیکھو سلام قولا من رب الرحیم، کہ رب رحمان و رحیم کی جانب سے جنتیوں کو سلام آئے گا. کتنا مبارک سلام ہے. تو لہذا کہا افشوا السلام، سلام کو عام کرو. غور کرنے کی بات ہے ہمارے مذہب کا نام کیا ہے؟ اسلام. اور یہ جو سلام ہے، اسلام اور سلام دونوں کا روٹ ورڈ جو ہے ایک ہے. یہ گرامر کے حساب سے کر گئے، سمجھ رہے ہیں؟ ہمارے جو ہمارا جو دین ہے اس کا نام اسلام ہے، اور جو دعا سکھائی گئی سلام ہے، اس سے اور دونوں کے اندر کی سلامتی کے معنی آتے ہیں. اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ دین اسلام میں امن اور سلامتی کی کتنی اہمیت ہے. اور آج افسوس ہوتا ہے جی، بہت افسوس ہوتا ہے، خون کی آنسو رونے کو من کرتا ہے کہ ایسی ویسی الٹی سیدھے کام کرنے میں اگر مسلم نوجوانوں کا نام جو آتا ہے،
معاشرے کے امن کو بگاڑنے میں، معاشرے کے امن میں خلل ڈالنے میں، ایسے ویسے جو الٹے سیدھے کام ہوتے ہیں، وہاں جب مسلم نوجوانوں کا نام آتا ہے اور وہ بھی اسلام کے نام پر، بڑا دکھ ہوتا ہے، اس سے اسلام بدنام ہوتا ہے۔ تو سلام کی جو اہمیت ہے، افشو السلام، سلام کو عام کرو، سلام کو پھیلاؤ۔ صحابہ کے بارے میں یہاں تک آتا ہے، دو صحابی اگر مل کے چل رہے ہوتے اور دونوں کے درمیان اگر کوئی درخت آ جاتا، ایک صحابی درخت کے دائیں جانب سے آتے اور دوسرے بائیں جانب سے آتے، دوبارہ ملتے تو پھر سلام کرتے، پھر سلام کرتے۔ تو لہذا سلام کو عام کرنا چاہیے۔ اور جیسے میں نے کہا، گھر گھر، اپنے گھر میں گھر والوں کو، اپنے بیوی بچوں کو دعا دو سلامتی کی۔ سلامتی کی دعا کے سب سے زیادہ حقدار ہمارے اپنے بیوی بچے ہیں۔ تو لہذا گھر میں جب بھی داخل ہونا، سلام کر کے داخل ہونا۔ تو پہلی بات، یا ایها الناس افشوا السلام، اے لوگوں سلام کو عام کرو، سلام کو پھیلاؤ۔ دوسری تعلیم، وَأَطْعِمُ الطَّعَامَ، کھانا کھلاؤ، دوسروں کو کھانا کھلاؤ۔ دیکھو کتنی پیاری تعلیمات ہیں یہ سب۔ کھانا کھلانا، کھانا کھلانے کے دو معنی ہیں، ایک ہے کہ جو بھوکے ہیں، غریب ہیں، مسکین ہیں، فقیر ہیں، یتیم ہیں، بیوائے ہیں، محتاج ہیں، ضرورت مند ہیں، ان کو کھلانا، سمجھ رہے، جسے ہم صدقہ بولتے ہیں، کہ ہمارے گھر کوئی بھی بھوکا آئے، کھائے بغیر نہ جائے، غریب کو کھلانا۔ اور دوسرا جو ہے اطعم الطعام میں، دوسروں کو کھانا کھلاؤ، ہمارے اپنے دوست و احباب، رشتہ دار، ہمارے گھر آنے والا ہر مہمان، ان کو کھلانا، جسے مہمان نوازی بولتے ہیں۔ یہ دونوں ہی بڑی فضیلت والے کام ہیں، مہمان نوازی کرنا اور بھوکوں کو اور مجبوروں کو کھلانا، کتنا بڑا کام، کتنا بڑا عمل ہے معلوم؟ یہ اللہ رب العزت نے سورہ مدثر میں جہنمیوں کے احوال ذکر کیے ہیں، جہنمی جہنم میں چلے گئے، جنتی جنت میں چلے گئے۔ اب دونوں کے درمیان مکالمہ ہو رہا ہے، بات چیت ہو رہی ہے، گفتگو ہو رہی ہے، جنتی جہنمیوں سے پوچھ رہے ہیں، کیوں جہنم میں گئے، تم نے آخر کیا گناہ کیا تھا، کیا جرم کیا تھا، کیوں جہنم میں گئے؟ تو سورہ مدثر میں دیکھو وہ جواب دیتے ہیں جہنمی، قالوا لم نک من المصلین، کہا کہ جہنم میں ہم جو آئے نا، پہلا گناہ تو ہمارا یہ تھا، ہم بے نمازی تھے، ہم بے نمازی تھے، نماز نہیں پڑھتے تھے۔ اچھا، دوسرا، ولم نک نطعم المسکین، اللہ اکبر، اور دنیا میں ہم غریبوں کو دیکھتے تھے اور غریبوں کو نہیں کھلاتے تھے۔ دیکھ رہے ہیں کتنی بڑی بات ہے، ہاں، کسی کی بھوک ہمارے علم میں آئے، اس کی بھوک مٹانے کی فکر کرنا، یہ ہمارے ایمان کی دلیل ہے، سمجھ رہے، کھلاؤ، بھوکوں کو کھلاؤ، پیاسوں کو پلاؤ، جو برہنہ ہے انہیں پہناؤ۔ کتنی بڑی بات ہوگی کہ نماز کے ساتھ اسے ذکر کیا گیا، جہنم میں ہم اس لیے آئے کہ نماز نہیں پڑھتے تھے اور کھانا نہیں کھلاتے تھے۔ اور سورہ حاقہ پڑھیے آپ، اللہ فرشتوں سے کہے گا، یہاں دیکھو کھانا کھلانے کو نماز سے جوڑا گیا نا، سورہ حاقہ میں کھانا کھلانے کو ایمان سے جوڑا گیا، اللہ کہے گا خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعہا سبعون ذراعا فاسلکوہ انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم ولا یحض علی طعام المسکین۔ اللہ کہے گا فرشتوں سے پکڑو اس کو، جکڑو اس کو، زنجیروں میں جکڑو اس کو، کیا جرم ہے اس کا؟ پہلا جرم تو یہ، انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم، اس کا پہلا جرم یہ تھا کہ یہ عظمت والے رب پر ایمان نہیں رکھتا تھا دنیا میں۔ اور اس کا دوسرا جرم، ولا یحض علی طعام المسکین، مسکینوں اور غریبوں کو کھانا کھلانے پہ ابھارتا نہ تھا۔ یہ کتنی بڑی بات ہے۔ سورہ معون ہم پڑھتے ہیں، ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم
وَلَا يَحُدُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينَ. اے پیغمبر، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے؟ یہی ہے جو یتیموں کو دھکے دیتا ہے، اور یہی ہے جو غریبوں اور مسکینوں کو کھانا کھلانے پہ ابھارتا نہیں ہے. تو قرآن آپ پڑھیں گے نا، قرآن مجید میں بے شمار آیتیں ہیں جو کھانا کھلانے کی دعوت دیتی ہیں، مجبوروں کو بھی اور جو مجبور نہیں، تو مہمان نوازی. پیغمبرانہ صفت ہے، جانتے ہیں آپ مہمان نوازی، انبیاء اور رسول علیہم السلام کی صفت تھی، عادت تھی، وہ لوگوں کو کھلا کے خوش ہوتے تھے. لوگوں کو کھلا کے خوش ہونا یہ پیغمبروں کی صفت رہی ہے، یہ اس صفت کو اپنانا چاہیے. تو کہا یا ایوہ الناس افشوا السلام واطعموا الطعام، اے لوگوں سلام کو عام کرو، کھانا کھلاؤ. وصلوا الارحام، تیسری بات اور تیسری تعلیم، رشتوں کو جوڑا کرو، رشتوں کو جوڑنے والے بنو، رشتوں کو توڑا مت کرو. اب یہ ایسا موضوع ہے، رشتہ داری کوئی گھر بچا نہیں، کوئی خاندان بچا نہیں. اتنی دشمنیاں، اتنی عداوتیں، اتنی نفرتیں ہمارے خاندانوں میں پل رہی ہیں. ہمارا سب سے بڑا دشمن، سوچو آپ، سب سے بڑا دشمن کون رہے گا؟ وہ رشتہ دار ہی رہے گا. اجنبیوں سے دوستی رہے گی، اجنبیوں سے وفاداری رہے گی، اجنبیوں سے خلوص رہے گا، اور جو رشتہ دار ہے نا، وہ ہمارا سب سے بڑا دشمن رہے گا. ہم اپنے دلوں میں جن سے نفرت پالتے ہیں، آپ جائزہ لے کر دیکھ لو، اس میں میجورٹی رشتہ داروں کی رہے گی. کتنی افسوس کی بات ہے. صلہ رحمی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من احب ان یبسط له فی رزقی وینسا له فی اثری فلیصل رحمہ. آپ نے کہا جس شخص کو یہ بات پسند ہو کہ اللہ اس کی روزی میں برکت دے وے، اور روزی میں برکت کے ساتھ اس کی عمر میں برکت دے وے، تو ایسے شخص کو صلہ رحمی کرنا چاہیے. پتا چلا جو رشتوں کو جوڑا کرتا ہے، صلہ رحمی کرتا ہے، اللہ اس کی روزی میں بھی برکت دیتا ہے اور وہ لمبی زندگی جیتا ہے. اس کا مفہوم مخالف کیا؟ جو رشتوں کو توڑتا ہے اس کی روزی میں بھی برکت نہیں رہے گی، رزق کے دروازے اس پہ بند ہوں گے، اور اس کی عمر کی برکت بھی گھٹ جائے گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبوت سے پہلے، نبی بنائے جانے سے پہلے جن صفات سے مکے کے معاشرے میں جانے گئے، اس میں سے سب سے بڑی صفت یہ تھی کہ یہ وہ شخصیت ہے جو رشتوں کو جوڑا کرتی ہے. کہیں بھی اختلاف ہو گیا، گئے کمپرومائز کے، ملائے، صلح کروائے. یہ کیریکٹر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا. نبوت سے پہلے 40 سال آپ اس کردار کے حامل رہے. اس لیے بھائیو، صلہ رحمی کا بہت خیال رکھنا ہے. ہمارے معاشرے میں دیکھو، جب کہیں اختلافات ہو جاتے ہیں، جھگڑے ہو جاتے ہیں نا خاندانوں میں، جلتی ہوئی آگ پہ پیٹرول ڈالنے والے بہت ملیں گے، بہت ملیں گے، جتنے چاہے ملیں گے، صلح کرانے والے نہیں ملتے. اس لیے صلح ہمیں چاہیے، مجھے، آپ، ہم صلح کرنے والے بنے. پتا چلا ہمارے فلان دو رشتے دار بات نہیں کر رہے، کچھ اختلافات آ گئے، کچھ غلط، جاؤ کوشش کرو، ملاؤ، سمجھاؤ. اور یہ اتنی بڑی نیکی ہے صلح کرانے کی، شریعت یہاں جھوٹ بولنے تک کی اجازت دیتی ہے. صلح کرانے والے کے لیے جھوٹ بولنے کی اجازت دیتی ہے. اب زید کو بول سکتے ہیں، بھائی ابھی میں بکر سے بات کر کے بہت پچھتا رہا ہے، وہ آپ سے جو اختلاف ہو گیا، نہ وہ پچھتا رہا ہے، کچھ بھی نہیں، اب ملانے کے لیے راہ ہموار کر رہے ہیں، راستہ ہموار کر رہے ہیں. تو شریعت اس جھوٹ کی اجازت دیتی ہے. تو وصل الارحام تیسری تعلیم یہ تھی، رشتوں کو جوڑا کرو. چوتھی تعلیم، وصلوا باللیل والناس نیام، اور لوگوں رات کو اٹھ کر نماز پڑھا کرو جبکہ سارے لوگ سوئے رہتے ہیں. تہجد، جسے رمضان میں تراوی کہا جاتا ہے، تراوی کے نام سے الحمدللہ ہم پڑھتے ہیں. کہا کہ جب سارے لوگ سوئے ہوئے ہیں،
उस वक्त जागरना। क्यों? इसलिए कि रात का आखिरी पहर, रात का आखिरी हिस्सा, ये वो मुबारक वक्त है, ये वो मुबारक घड़ी है जब अल्लाह आसमान दुनिया पे तशरीफ लाता है और पूछता है कोई मगफिरत तलब करने वाला के जिसे मैं माफ करूं, है कोई रहम की भीख मांगने वाला के जिस पे मैं रहम करूं। अल्लाह सवाल कर रहा होता। ऐसे में जो बंदा नींद की कुर्बानी देकर जाग जाए और जाग कर तहज्जुद पढ़े, दो रकात सही। तहज्जुद पढ़ने का मतलब यह नहीं कि आठ पढ़ना कंपलसरी है, नहीं, आदत होने तक दो पढ़ो काफी है, दो पढ़ो, चार पढ़ो, समझ रहे हा? फजर को तो जागते ही है, फजर से जरा पहले जाग जाओ, फजर से जरा पहले जाकर दो रकात तहज्जुद पढ़े और वितर पढ़ लिए, बाद में चार रकात तहज्जुद पढ़े वितर पढ़ लिए। और ये कितनी अहम इबादत है, उसका हमने इससे पहले बताया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तहज्जुद का हुक्म कब हुआ जानते हैं? जब अभी पांच टाइम की नमाज का हुक्म नहीं था तब तहज्जुद का हुक्म था, जब अभी जकात का हुक्म नहीं था तब तहज्जुद का हुक्म था, जब अभी रोजे का हुक्म नहीं था तब तहज्जुद का हुक्म था, जब अभी हज का हुक्म नहीं था तब तहज्जुद का हुक्म था। सबसे पहला अमली हुक्म जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की जानिब से दिया गया वो नमाज तहज्जुद है। या अय्युहल मुज़म्मिल कुमिल लैल इल्ला क़लीला निस्फ़हु अव इन्क़ुस मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला। ये बिल्कुल इकरा बिस्मि रब्बिक की वही जो नाजिल हुई, जिस वही के जरिए प्यारे नबी नबी बनाए गए, रसूल बनाए गए और आपके सर पर ताजे नबूवत रखा गया, उसके बाद फौरन नाजिल होने वाली सूरत है ये सूरह मुज़म्मिल। समझ रहे? ऐ चादर ओढ़कर सोने वाले पैगंबर, ऐ चादर लपेटने वाले पैगंबर, उठो। कुमिल लैला इल्ला क़लीला। गारे हिरा से परेशान होके आए थे आप पहली वही के बाद, और आके घर में माई खदीजा से कहा था जम्मिलूनी जम्मिलूनी, चादर उड़ा दो चादर उड़ा दो, डर गए थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसलिए वही इलाही ने उसी लकब से खिताब किया, ए चादर लपेटने वाले पैगंबर, ए मुज़म्मिल उठ खड़े हो। कुमिल लैला इल्ला क़लीला, किस लिए? तहज्जुद के लिए। कहा कि रात का अक्सर हिस्सा तहज्जुद पढ़िए, निस्फ़हु आधी रात तहज्जुद पढ़िए, अविनकुस या आधी रात से जरा कम तहज्जुद पढ़ कम कर लीजिए, औज़िद अली या आधी रात से ज्यादा पढ़िए, बेरहाल तहज्जुद पढ़ना है। नबी बनते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो हुक्म दिया गया वो तहज्जुद का हुक्म दिया गया, इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कितनी बड़ी बात है। तो ये चार बातें थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के आखिरी में फरमाया था कि अगर ये चार काम कर लोगे तदखुलुल जन्नत बिसलाम, तो सलामती के साथ सीधे जन्नत में चले जाओगे। अब्दुल्लाह बिन सलाम रजी अल्लाह कहते हैं ये हदीस, ये इरशाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब मैं सुना मेरे दिल ने कहा कि वल्लाह ये ऐसी पाकीज़ा और अच्छी अच्छी तालीमात एक नबी ही की हो सकती है, एक पैगंबर ही की हो सकती है। फौरन मुशर्रफ बे इस्लाम हो गए। प्यारे नबी की हदीसों की ये खसूसियत है जैसे कुरान की खसूसियत है, कुरान की एक एक आयत जिंदगियों को बदल देती है, लोग हिदायत पाल दे, वैसे ही एक एक हदीस के अंदर वो बरकत है कि प्यारे नबी की फरमाई हुई एक एक हदीस लोगों की हिदायत का जरिया बन जाती है। तो रब्बुल इज्जत से हम दुआ करते हैं कि परवरदिगार आलम कुछ कहने वाले को, आप सभी सुनने वालों को इन पाकीज़ा तालीमात पर सिद्क दिल से अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद وآله وصحبه أجمعين.